रहमान रहीम या अली मदद। ये मुर्शद पाक सखी लाल शहबाज कलंदर के उर्स मुबारक की तैयारियां शुरू हैं, जो कि 18, 19, 20 को होने जा रहा है। सदियों से ये उर्स मुबारक चला आ रहा है, जो कि कलंदरी मलंगों का एक जश्न है, जो मुर्शद के बाराती बन कर के उसकी मेहंदी करते हैं। कुछ हासद और मुनाफक लोग मुर्शद के मुतलिक बकवास करते हैं कि कलंदर का ये नाम है, ये मज़हब था और उसका शजरा वगैरह नहीं है। तो मैंने ज़रूरी समझा कि आज उसके मुतलिक बात की जाए, क्योंकि अगर हम नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा? क्या मौलवी कलंदर की शान बयान करेगा और दलील दे करके दुश्मन की ज़बान को खामोश कराएगा? ये ज़िम्मेदारी हम फ़कीरों की है, हम ही जवाब देंगे और कोई भी नहीं देगा। मुर्शद कलंदर का असल नाम शाह हुसैन था, जो कि तारीख़ में साबित है, और बाद में हालात कुछ ऐसे हुए जो वालिदैन को नाम बदलना पड़ा। और ये सैयद इब्राहिम कबीर जवाबी के बेटे थे। जवाबी यानी जिसको मौला हुसैन की तुरबत से सलाम का जवाब मिलता था, इसलिए उसका लक़ब पड़ गया जवाबी। उर्दू हिंदू वाले जवाबी कहते हैं और खुरासान और ईरान वाले जो हैं मुजाब कहते हैं, यानी जिसको जवाब मिले। विलायत का दरिया मौला अली के पास है, जिसको चाहे जितना जाम पिलाए उसकी अपनी मर्जी है, और चाहे किसको एक कतरे से भी महरूम रखे तो मौला अली की अपनी मर्जी है। तो इसी विलायत के दरिया से जो मेरे मुर्शद कलंदर ने जाम पिया, और ऐसा जाम पिया कि जिब्राइल को परवाज़ में पीछे छोड़ दिया। और ये खुद मेरा मुर्शद कलंदर कहता है, रूह अल अमीन बेसूज़ यक मुँह अगर बजुम बद, हर सुबह शाम ज आंजा तीरा शुद्ध अस्त मारा। मुर्शद कहता है कि अमीन फरिश्ता जिब्राइल अगर एक बाल के बराबर आगे बढ़े तो जल करके खाक सतर हो जाए, और मैं हर सुबह शाम इससे भी आगे चला जाता हूँ। इसको कहते हैं विलायत अली का जाम, जाम मेहर अली दर दस्तम। ये खुद कलंदर कहता है। मेरे मुर्शद पाक का असल नाम शाह हुसैन था और बाप का नाम सैयद इब्राहिम कबीर जवाबी था, यानी उसको कब्र हुसैन से सलाम का जवाब मिलता था। और ये जो हरामजादे कहते हैं कलंदर का शजरा नहीं है, वो हरामजादे सुने कि मेरे मुर्शद का नाम शाह हुसैन था और कलंदर के नाम से मशहूर हुआ, और उसके वालिद गिरामी का नाम सैयद इब्राहिम कबीर था, और सैयद इब्राहिम कबीर के वालिद गिरामी का नाम सैयद शम्स अल दीन, सैयद शम्स अल दीन के बाप का नाम सैयद नूर शाह, सैयद नूर शाह के वालिद गिरामी का नाम सैयद हादी, सैयद हादी के वालिद गिरामी का नाम सैयद अहमद, सैयद अहमद के वालिद गिरामी का नाम सैयद मुंतखब, सैयद मुंतखब के वालिद गिरामी का नाम सैयद गालिब, सैयद गालिब के वालिद गिरामी का नाम सैयद अब्दुल मजीद, सैयद अब्दुल मजीद के वालिद गिरामी का नाम सैयद मोहम्मद सानी, सैयद मोहम्मद सानी के वालिद गिरामी का नाम सैयद इस्माइल सानी, सैयद इस्माइल के वालिद गिरामी का नाम सैयद मोहम्मद अव्वल, सैयद मोहम्मद अव्वल के वालिद गिरामी का नाम सैयद इस्माइल अव्वल, सैयद इस्माइल अव्वल के वालिद गिरामी का नाम सैयदना हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अस्सलातु वस्सलाम। ये था मेरे मुर्शद पाक का शजरा, जो जाके इमाम जाफ़र सादिक़ से मिलता है। अब कलंदर पे बकवास करने वाला हरामजादा, तू अपना शजरा बता, देखूं कि तू किसकी नस्ल से है। अब अजहारी जैसे कई मौलवी ये बकवास करते हैं कि लाल शहबाज कलंदर का जो ताल्लुक़ है इस्माइली फ़िरके से था। पहली बात तो इस्माइली फ़िरके का खुद हज़रत इस्माइल इब्ने इमाम जाफ़र सादिक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं।
حضرت اسماعیل کی رحلت کے بعد ان کے مریدوں نے بنایا ہے۔ دوسری بات کہ میرے مرشد کا اسماعیلی فرقے سے کوئی تعلق نہیں تھا، کیونکہ یہ خود میرے مرشد کے دیوان سے ثابت ہے کہ میرے مرشد پاک نے 14 معصومین کی 12 اماموں کی شان گرامی بیان کر کے اپنے عقیدے اپنے ایمان کو ثابت کیا ہے کہ میں 12-14 کو ماننے والا ہوں۔ اب میں ایک ایک کر کے آپ کو شاعر بتاتا ہوں، دیکھیں کہ 12 معصومین کی کیسے 12 اماموں کی کیسے تعریف کی ہے میرے مرشد نے۔ سنیں، مولا علی کے متعلق فرماتے ہیں، مرتضی شیر یزداں ہست علی، شاہ اعلیٰ ولایت آن ہست علی، حضرت حسن و حسین جان ہست علی، ہر دو عالم کرد نام و شناس ہست علی۔ مرشد کہتا ہے کہ علی اللہ کا شیر ہے، اس کی ولایت بہت اعلیٰ ہے، اور امام حسن و حسین مولا علی کی جان ہے، دونوں جہان ان شہزادوں کے نام سپرد کر دیے گئے ہیں۔ امام حسن کے متعلق فرماتے ہیں، نور تابان مہر شاہ نجف، حسن المجتبی بود اشرف، کہ امام حسن نجف کے چمکتے ہوئے سورج ہیں۔ یہ مولا حسن المجتبی مولا علی کی طرح اشرف ہیں، نجف اشرف کی طرح اشرف ہیں۔ دامن عبود مرا در کف، میرا ہاتھ مولا حسن کے دامن میں ہے، نیست باقی مراز خوف تلف، اب مجھے کسی کمینے کا کوئی خوف نہیں۔ اور امام حسین کے متعلق فرماتے ہیں، گوہر شاہ وار ابن علی، گشت روشنی خفی و جلی، شاہ شاہاں حسین ابن علی، گردن دشمنش زمنم ازلی۔ مرشد فرماتے ہیں کہ امام حسین ایک قیمتی موتی ہے، اس کی روشنی چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے، اس کے دشمنوں کی گردن ازل سے جھکی ہوئی ہے، اور حسین وہ ہے جس کی گردن نہیں جھکی۔ مولا سجاد کے متعلق فرماتے ہیں، نور چشم شہید کربلا، عابدین شاہ راضی رضا بقضا، ہر کے ظالم بود آل الابا، لین خشم اسکنم بس صبح و مسا۔ امام سجاد شہید کربلا کے نور چشم بیٹھے ہیں، یہ اللہ کی رضا پہ راضی رہیں، میں ان پہ اور ان کے خاندان پہ ظلم کرنے والوں پہ صبح و شام لعنت کرتا ہوں۔ یہ قلندر کہتے ہیں۔ امام محمد باقر کے متعلق فرماتے ہیں، آن نبی صورت علی افعال، باقر و دین پناہ نیک خصال، ناطق نطق ایزد متال، دلم از مہر اوست مالا مال۔ یہ نبی کی صورت رکھنے والے اور علی کے کام کرنے والے، یہ دین کے لیے ایک ڈھال تھے، اپنی زبان سے دشمن کو خاموش کرا دینے والے تھے، اس کی محبت سے میرا دل مال و مال ہے۔ اور امام جعفر صادق کے متعلق فرماتے ہیں، وارث دین پاک پیمبر، مذہب شرع صادق و جعفر، واقف راز خالق اکبر، ہست تشبیہ شان پیغمبر، کہ یہ نبی کے دین کے وارث ہیں، اور مذہب شرع امام جعفر صادق نے اس کو سنبھالا ہے اور اس کو ہی آگے پھیلایا ہے۔ یہ اللہ کے رازوں سے واقف تھے، اور یہ ہو بہو رسول کی شکل والے تھے۔ اور سرکار موسیٰ کاظم کے متعلق فرماتے ہیں، موسیٰ کاظم آ امام بحق است اسلام را غرور و رونق، منکر او است کافر و متعلق، بے شنو خارجی خر احمق۔ امام موسیٰ کاظم حق کے امام تھے، اور اس کی وجہ سے اسلام کو رونق ملی ہے، اس کا دشمن اس کا منکر کافر متعلق ہے۔ اے خارجی سن، اے احمق گدھا سن، یہ برحق امام تھے۔ اور مولا رضا کے متعلق فرماتے ہیں، شاہ دین علی رضا است بگو، چون علی مظہر خدا است بگو، بلکہ خود عین مرتضی است بگو، خصم او دشمن خدا است بگو۔ مرشد فرماتے ہیں، امام علی رضا مولا علی کی طرح بادشاہ ہیں، اور مولا علی کی طرح مظہر خدا ہیں، بلکہ یوں سمجھو کہ خود مولا علی رضا ہے، اس کا دشمن خدا کا دشمن ہے۔
اور آگے فرماتے ہیں التقبا با تقی تمام کنم، تقوا آ تقی امام کنم، فیض او بہر خاص و عام کنم، لین بر دشمنام مدام کنم۔ یہ امام تقی پہ تقوا تمام ہو جاتی ہے۔ یہ تقیوں کے تقی ہیں، جیسے مولا علی متقیوں کے امام ہیں، سرکار فرماتا ہے یہ تقیوں کے تقی ہیں، اور اس کا فیض عام اور خاص کے لیے جاری ہے۔ اس کے دشمنوں پہ میں ہر وقت لعنت کرتا ہوں۔ اور آگے فرماتے ہیں قبلہ دین من علی نقی، پاک و معصوم ہست شان علی، مہر است مہر دین نبی، کشتہ امرائے او لینی و شکی۔ مرشد فرماتے ہیں امام علی نقی دین کا قبلہ ہیں، ہمارا دین اور قبلہ سرکار علی نقی ہیں، وہ مولا علی کی طرح پاک اور معصوم ہیں، اس کی محبت دین کی محبت ہے، اور اس کے دشمن اس کے قاتل وقت کے حکمران ہیں۔ اور مولا حسن عسکری کے متعلق فرماتے ہیں حسن العسکری بمثل حسن، انس و جان را امام شاہ زمن، خلق او بود چون نبی احسن، حاسدش را منم آیا دشمن۔ مرشد کہتے ہیں امام حسن عسکری کے مثال تھے، اور یہ جنوں اور انسانوں کے امام ہیں۔ اس کا اخلاق نبی کی طرح تھا، اس کے دشمن کا میں خلی طرح دشمن ہوں۔ اور سرکار زمانہ کے متعلق فرماتے ہیں با صفات علی ابن ابی طالب، مہدی و ہادی شاہ و غالب، حب او شہنشاہ برہما واجب، بر ظہورش منم ز جان و قلب۔ یہ علی ابن ابی طالب کی صفتیں رکھنے والا امام ہے، یہ مہدی ہے، یہ ہادی ہے، یہ بادشاہ ہے، یہ غالب ہے۔ اس شہنشاہ بادشاہ کی محبت ہر انسان پر واجب ہے، اور اس کا ظہور میری دل و جان پہ ہو چکا ہے۔ یہ جس طرح میرے مرشد نے 12 امام کی تعریف بیان کی ہے، الیاری جیسے مولوی کا باب بھی اس طرح تعریف نہیں کر سکتا ہے۔ یہ قلندر نے 12 امام کی تعریف بیان کر کے اپنے ایمان اور اپنے عقیدے اور اپنے مذہب کو ظاہر کر دیا کہ قلندر کون تھا۔ باقی رہا میرے مرشد قلندر کا مذہب، اس کے متعلق لوگ بکواس کرتے ہیں کہ یہ اسماعیلی تھا۔ اب دیکھیں کسی شخص کو پولیس پکڑ کے لے جائے تھانے میں، سارا شہر تھانے میں چلا جائے اور وہاں قسمیں اٹھا کر کے ایک بندہ کہے ہم قسم اٹھاتے ہیں کہ یہ چور نہیں ہے، مگر خود جو مالک ہے وہ اقرار کرے کہ میں نے چوری کی ہے، اب ساروں کی گواہی رد ہو جائے گی کیونکہ خود اقرار کر رہا ہے۔ اب جو قلندر خود کہہ رہا ہے اس بات کو مانیں یا الیاری جیسے بے غرض مولویوں کی بات مانیں کہ قلندر کا کیا مذہب تھا، کیا عقیدہ تھا، کیا ایمان تھا۔ قلندر کیا کہتا ہے سنیں، اس کے دیوان میں موجود ہے یہ شعر: چاردہ تن شفیع اسیانم، مہر شاہ است دین و ایمانم۔ قلندر کہتا ہے کہ 14 معصومین میری شفاعت کرنے والے ہیں، ان کی محبت میرا دین اور ایمان ہے۔ قلندر کا دین، قلندر نے بتایا کہ میرا دین 14 معصومین کی محبت ہے۔ مہر شاہ است دین و ایمانم، غیر ازیں چہاردہ نمی دانم، میں 14 کے علاوہ کسی کو بھی نہیں جانتا۔ مدہ روز و شب ہمی خوانم، میں دن اور رات ان کی تعریف کرتا ہوں۔ حیدرم قلندرم مستم، بندہ مرتضیٰ علی ہستم۔ اب بتاؤ کہ قلندر جو کہہ رہا ہے اس کو مانے یا مولوی کو بات کو مانے کہ قلندر کا یہ مذہب تھا، یہ تھا۔ قلندر کہتا ہے میرا دین ایمان 14 کی محبت ہے، ان کے علاوہ میں کسی کو نہیں جانتا، نہیں مانتا، میں ان کی ہی تعریف کرتا ہوں۔ قلندر عاشق علی تھے اور اس کا مذہب عشق علی تھا، جو خود کہتے ہیں جام مہر علی ز در دستم، بعد از جام خوردن عام مستم، کمر اندر قلندری بستم، از دل پاک حیدری ہستم، حیدرم قلندرم مستم، بندہ مرتضیٰ علی ہستم۔ میرے ہاتھوں میں علی کی ولایت کا جام ہے جس کو پی کر کے میں مست ہوا ہوں۔ میں حیدری ہوں، قلندر ہوں، مست ہوں اور علی مرتضیٰ کا بندہ ہوں۔ ثابت ہو گیا۔ اللہ بھی قرآن میں یہی کہتا ہے کہ کوئی فرقہ نہ بناؤ، علی کے دامن کو پکڑو۔ سورہ عمران کی آیت نمبر 103 کو پڑھنا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا
वला तफर्रकू वज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम। सब के सब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो, कोई फिरका ना बनाओ और उस नेमत का जिक्र करो जो तुम पर है। मौला से पूछा गया अल्लाह की रस्सी को कैसे पकड़ें? मौला ने फरमाया अना हबलुल्लाहिल मतीन, मैं हूँ अल्लाह की रस्सी, मेरे दामन को पकड़ो और मेरा जिक्र करो। तो कलंदर ने किसका जिक्र किया है, किस रस्सी को पकड़ा है? कुरान के हुक्म को माना है। कलंदर का यही जुर्म है ना कि किसी फिरके से ताल्लुक़ नहीं रखता है सिवाय इश्क अली के, सिवाय 14 मासूमीन की मोहब्बत के। और मेरे मुर्शद पाक का जुर्म तो यही है कि उसने अली से इश्क क्यों किया है। भाई अल्लाह का हुक्म है कुरान में कि सारे मज़हब फिरके छोड़ करके अली के आशिक बन जाओ, अली के मोहब बन जाओ। कलंदर ने तो वही कुछ किया है जो कुरान कह रहा है, जो रसूल कह रहा है। पाकिस्तान के शियो, तुम्हारे बाप दादा पर कलंदर का एहसान है। अगर कलंदर पाकिस्तान में, उस वक्त सारा पाकिस्तान सिंध था, अगर कलंदर सिंध में ना आते तुम्हारे बाप दादा वहाँ भी होकर के मर जाते। ये जो मोहम्मद बिन कासिम सिंध में आया था ना, ये क्यों आया था? सारे लोगों को वहाँ भी करके गया था। फिर मुर्शद कलंदर ने आके तबलीग किया है, उसके बाद दोबारा शिया हुए हैं। तुम्हारे बाप दादों पर कलंदर शाहबाज लाल शाहबाज कलंदर का एहसान है जो उनको शिया करके जहन्नम की आग से बचा गए। आज तुम कलंदर के एहसान को भूल गए और बकवास करने लगे हो। शुजरा नहीं है, मज़हब नहीं है, फिरका नहीं है, नाम ऐसा है हराम ज़ादे हराम खोर। अगर कलंदर ना आते तुम सारे जहन्नमी बन जाते। हुजूर पाक ने मुर्शद को भेजा था इस सिंध में कि जा, जो मोहम्मद बिन कासिम ये कचरा फेंक करके आया है सिंध में, पाकिस्तान में लोगों के अकीदे ज़ाया कर दिए हैं उसने, उनको लोगों को शिया कर उसको अली की मोहब्बत दे दे। तो कलंदर इसलिए आए पाकिस्तान में। मेरे मुर्शद पाक का एहसान है सारे पाकिस्तानियों पर, जो भी अली मौला को मानते हैं, जो भी खुद को शिया कहलाते हैं। अगर ना आते तुम हम सारे वहाबी होकर के मर जाते। और ये जो तुम्हारे मौलवी हैं ना, 1979 से पहले पाकिस्तान में कोई मौलवी नहीं था। जब ईरान पे शाह की हुकूमत थी ना, उससे पहले पाकिस्तान में कोई मौलवी नहीं था। ये कलंदर और कलंदर के फ़कीरों की तबलीग है जो आज तुम्हें अली अली और मौला अली का जिक्र नसीब हुआ है। अलम तुम्हें किसने दिया है? कलंदर ने दिया है। तुम्हें हुसैन का मातम किसने दिया है? कलंदर ने दिया है। तुम्हें मौला अली का जिक्र और अली अली किसने सिखाया है? कलंदर ने सिखाया है। तो उसका एहसान मानो, जाओ माफ़ी मांग करो मेरे मुर्शद की दरबार अज़मत पे। उसके बकवास करना छोड़ दो, कलंदर का एहसान मानो। मेरे मुर्शद कलंदर का सारे पाकिस्तान